السلام علیکم، آج ہم ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آئے ہیں۔ ویڈیو کو دیکھنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہمارے نئے آنے والے ویڈیو آپ کو آتے رہے ہیں۔ کوفرب یہ ایک دوا کا نام ہے جو کہ ایک دمی کافیائن کی طرح کام کرتی ہے اور دمہ، کھانسی، نزلہ، زکام، بلغم سینہ کی بندش اور دیگر دل کے امراض جیسے دمہ، برنشائٹس اور ایسما کے علاج کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ یہ دوا عام طور پر شربت میں دستیاب ہوتی ہے۔ کوفرب عام طور پر بچوں کے دمہ، کھانسی، سینہ کے بندش کے لیے بہت مفید ہے۔ یہ دوا شوگر فری ہے، اس میں وائی کے پتا کے ذائقہ بھی شامل ہے جو گلا کے سازش اور کھانسی کے لیے مفید ہے۔ یہ دوا بچوں اور بڑوں دونوں کے لیے قابل استعمال اور مفید ہے۔ 6 ماہ سے 2 سال بچوں کے لیے دن میں 2 مرتبہ آدھا چمچ جبکہ بڑوں کے لیے روزانہ دن میں مکمل 2 سے 3 چمچ۔ عموماً دوا کو ڈاکٹر کے نسخے کے مطابق استعمال کریں۔